हुमैरा असगर अली को इस दुनिया से रुखसत हुए चंद हफ्ते, एक माह नहीं बल्कि तकरीबन 9 माह का अरसा गुजर चुका है। ये इंकशाफ हुआ है मेडिको लीगल ऑफिसर की जानिब से। आज घर को डी सील किया गया। घर के अंदर क्या क्या चीज़ें बरामद हुई और किस तरह से ये कहा जा रहा है पुलिस ज़राए की जानिब से कि अक्टूबर 2024 वो आखिरी माह था जब उन्होंने अपनी आखिरी सांसें ली होंगी। ये कितनी हैरान कुन, परेशान कुन, तकलीफ दे और भयानक हकीकत है कि हर लम्हे हमारे सामने एक नई चीज़ आ रही है, नया खौफनाक इंकशाफ हो रहा है कि कैसे अक्टूबर से अब जुलाई तक का आप वक्त देखें तो 9 महीने तकरीबन हो जाते हैं। पता कैसे चला, यहाँ तक पुलिस और मेडिको लीगल ऑफिसर्स कैसे पहुँचे, ये तमाम तफसीलात मैं आपको बताने जा रही हूँ। फिर एक बहुत बड़े सहाफ़ी ने बहुत से इंकशाफात किए हैं, वो भी आपके सामने रखने जा रही हूँ। कुछ कॉलीग्स ने हुमैरा के बारे में और उनके घर वालों के बारे में बातें बताई हैं, वो भी आपसे शेयर करने जा रही हूँ और उनकी तदफीन के हवाले से भी आपको बताने जा रही हूँ। तो इस अपार्टमेंट को सील कर दिया गया था, आज इसको दोबारा डी सील किया गया और वहाँ पर मौजूद जो सामान था उसकी छानबीन की गई। फ्रिज में जो चीज़ें मौजूद थीं वो 2024 ही की थी। जो मसाला जात घर में मौजूद थे वो भी 2024 की ही थे। बिजली को काट दिया गया था और अक्टूबर 2024 में ऐसा हुआ था। ये तमाम शवाहिद इस बात की तरफ ले जाते हैं कि अक्टूबर वो आखिरी माह था जब हुमैरा यहाँ पर जिंदा हालत में मौजूद थी। उसके बाद मेडिको लीगल ऑफिसर ने जब मुआयना किया, आपको बताया था हमने कि हालत ऐसी थी नहीं कि उसका पोस्टमार्टम किया जाता और जिस्म के हिस्से अलग अलग हो चुके थे, गलने सड़ने का अमल शुरू हो चुका था और ऑफिसर ने ये बताया कि घुटनों के गलने का अमल भी शुरू हो चुका था। अब घुटने जो हैं, अगर मेडिकल साइंस के हवाले से देखा जाए तो तकरीबन 1 साल जब गुजर जाए किसी इंसान को इस दुनिया से रुखसत हुए तो उसके बाद उसके गलने का अमल शुरू होता है, उससे कुछ पहले, यानी 1 साल का वक्त लगता है। तो अब 9 महीने तकरीबन अगर हम अक्टूबर से लेकर आज तक गिने तो फिर उसके बाद ये अमल भी शुरू हो चुका था। अब ऐसी सूरत हाल में डीएनए टेस्ट करना पड़ा ताकि पता चलाया जा सके कि ये वही खातून हैं जिनकी तस्वीर घर में मौजूद हैं, मालिक मकान ने जिनको ये घर किराए पर दे रखा था और जिनके खिलाफ बैलफ लेकर हम यहाँ पर आए हैं। तो डीएनए का सहारा ली गया, फिर केमिकल जो टेस्ट किए गए उसमें जो चीज़ें आई थी सामने वो आपको बता दी गई हैं। अब एक और अफसोसनाक पहलू ये है कि उनके वालिद की जानिब से और भाई की जानिब से कहा गया कि हमें कोई वास्ता रखना ही नहीं था, इसलिए हम पिछले 1.5 से 2 साल के अरसे से लाताल्लुकी इख्तियार किए हुए हैं और अब जबकि हुमैरा इस दुनिया से चली गई हैं तब भी हमें उनसे कोई वास्ता नहीं रखना है, आप जाने और आपका काम जाने। पुलिस ने काफ़ी कहा, कन्विंस किया, लेकिन वो नहीं माने और ईदी सर्द खाने में उनकी बॉडी मौजूद है जिसकी आखिरी रसूमात अदा कर दी जाएंगी और इम्कान ये है कि कल चीपा सर्द खाने से उनको हमेशा के लिए ले जाकर सुपुर्दे खाक कर दिया जाएगा। अब जो फुटेजेस आप देख रहे होंगे वो ज़ाहिर है देखने का हौसला तो बहुत ही कम लोगों में होगा और ख़ास तौर पर वो लोग जिनकी जवान बच्चियां हैं वो इस वक्त बड़े दुख और सदमे में मुब्तला हैं कि किस तरह आप ऊंधे मुंह पड़े हुए देख रहे हैं। पीछे अकब में आप कुछ पेंटिंग्स देख रहे हैं क्योंकि पेंटिंग्स बनाने की बहुत ज़्यादा शौकीन थी, आर्टिस्ट थी और एक आप देख रहे हैं कि ज़मीन पर चींटियाँ या कीड़े नुमा कुछ चीज़ मौजूद है। ये फुटेज इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी है। तो अब मैं यहाँ पर मुबशर लुकमान साहब का तज़किरा भी करना चाहूँगी। उन्होंने भी मोरलेस यही बताया कि अक्टूबर वो आखिरी महीना था जब वो इस दुनिया में रही होंगी और उनके जो लास्ट सीन को अगर देखा जाए, व्हाट्सएप के ऊपर एक लास्ट सीन का ऑप्शन होता है, अगर वो ऑन रखा जाए तो पता चल जाता है कि कितने दिन पहले, कितने घंटे पहले, कब आखिरी बार वो शख्स ऑनलाइन आया था। तो इनका जो डाटा रिसीव किया गया वो भी अक्टूबर 2024 ही था और जो मोबाइल कनेक्शन से भी जब बातचीत की गई तो आखिरी बार उनका फ़ोन ऑन हालत में अक्टूबर 2024 ही का पता चलता है वक्त। मुबशर साहब ने ये इंकशाफात किए कि वो कराची में मौजूद है और उनकी काफ़ी लोगों से बातचीत हुई है, गुफ्तगू हुई है। ये अपनी मेहनत करती थी, काम करती थी
اور ان کی اپیرنس بہت زیادہ تھی اور فائنینشلی یہ اتنا زیادہ گرو نہیں کر رہی تھیں اور بڑی ایکٹیو تھیں، ہیلتھ کانشیس تھیں، فٹنس فریک تھیں، اور تماشا کے بعد جس وقت یہ لائم لائٹ میں آئیں لوگ ان کو جاننے لگے، اس سے پہلے اتنا زیادہ معلوم نہیں تھا۔ تو اس کے بعد ان کو کچھ دھمکیاں بھی ملنے لگیں، جس کے بارے میں انہوں نے اپنے ساتھی اداکاروں سے ذکر بھی کیا، اداکار ڈائریکٹرز مطلب کالیگ سے تذکرہ بھی کیا۔ پھر انہوں نے ایک بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا، پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ فلم لو گرو، جس میں ان کے کچھ سین یا ایک سین موجود ہے، کیونکہ فلم میں نے دیکھ نہیں رکھی اس لیے مجھے معلوم نہیں کہ کتنے سین تھے وہاں، اس کے فلم کے لگنے کے وقت پر انہوں نے کوئی پوسٹ نہیں لگائی۔ اور میں آپ کو سب سے پہلی ویڈیو میں یہ بتا چکی ہوں کہ سوشل میڈیا پر وہ بہت ایکٹیو تھیں، لیکن ان کی لاسٹ پوسٹ بھی آپ دیکھیں تو وہ 2024 کی نظر آتی ہے۔ تو اگر ایسے وقت میں وہ بالکل حیات ہوتی تو وہ اس حوالے سے پوسٹ لگاتی، بتاتی کہ میں نے یہ فلم کیا، کیونکہ بڑے نامور پاکستان کے اداکار اس میں موجود تھے۔ ہمایوں سعید اداکارہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے، ماہرہ خان مطلب بڑے نام، اور ایک بڑے پردے پر ان کا نظر آنا ایک بہت ایکسائٹمنٹ کی چیز ہوتی ہے۔ تو انہوں نے اس حوالے سے کوئی پوسٹ نہیں لگائی، کوئی تصویر نہیں لگائی، کوئی تشہیر نہیں کی، اور مبشر لقمان صاحب کا کہنا ہے کہ جس طرح وہ ایکسائٹڈ رہتی تھی اپنی زندگی میں کچھ حاصل کرنا چاہتی تھی تو یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا موقع تھا۔ پھر انہوں نے کہا کہ جو ڈبنگ فلم کی گئی تو وہاں ٹیم میں سے کسی نے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ رابطے میں نہیں آئیں۔ تو یہ تمام چیزیں اس بات کو اور زیادہ ثابت کرتی ہیں کہ یہ 2024 ہی وہ آخری سال تھا جب وہ یہاں سے چلی گئیں۔ اب یہ بڑی تشویش کی بات ہے کہ فیملی بالکل ہی کٹ آف ہو گئی تھی۔ اب آپ دیکھیے کہ بعض اوقات ہوتا ہے کہ والد کسی بات پر ناراض ہیں تو والدہ سفارش کرتی ہیں، بہن بھائی بات کرتے ہیں، لیکن یہاں کچھ عجیب سی صورتحال ہے۔ ایک اور کالیگ ان کے سامنے آئے، انہوں نے آ کر میڈیا پر بات چیت کی، انہوں نے بتایا کہ میں جس چینل میں کام کرتا تھا میرے ساتھ انہوں نے بھی کام کیا، اور انہوں نے بتایا اپنی جرنی کے بارے میں کہ پڑھی لکھی فیملی ہے، جیسا کہ آپ ان کی گفتگو سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اس وقت آپ دیکھیں تو یوٹیوب پر آپ کو بار بار ان کے انٹرویوز، ان کی چیزیں، ان کے کلپس سامنے آتے دکھائی دیں گے، کیونکہ اس وقت ٹرینڈنگ پر چل رہی ہے یہ افسوسناک خبر۔ تو وہاں پر وہ بتاتے ہیں کہ گھر والے یہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ اس انڈسٹری میں آئیں، خاص طور پہ ان کے والد اور راضی نہیں تھے، لیکن ان کی والدہ نے اجازت لے کر دی والد صاحب سے، اور اجازت کے بعد پھر انہوں نے باقاعدہ کام شروع کیا اور کراچی منتقل ہو گئے، وہاں پر بھی کام کرتی رہی۔ لیکن اب یہ ایک معمہ سا ہے کہ کیا ہوا ہوگا، کیسے یہ سب کچھ ہوا۔ اب جب یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کو کچھ کھانے کی چیز نہ دے دی گئی ہو، ان کو کوئی ایسی دوا نہ دے دی گئی ہو کہ یہ گھر کے اندر موجود ہوں اور تو ایک دم سے ایسے ہو جائے، کیونکہ جس طرح سے ان کا جسم ملا ہے وہ بھی بہت سے خدشات کو جنم دے رہا ہے۔ پولیس نے تو کہا تھا کہ ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا، طبیعی لگ رہا ہے سب کچھ، لیکن اب جب یہ جیسے جیسے کیس آگے ڈیولپنگ سٹیجز میں جا رہا ہے تو کچھ اور چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ اور یہاں پر چونکہ والدین نے کہہ دیا ہے کہ ہمارا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، ہم کیس کو بھی پرسو نہیں کریں گے، تو اب ایک سینیریو یہ سامنے آیا ہے کہ اگر جو کہ بڑا مشکل لگ رہا ہے کہ کیونکہ کیمیکل کے نمونے لے کر اس کی تو رپورٹ سامنے آ گئی ہے کہ پتہ چل سکے کہ وجہ کیا رہی، اگر وجہ سامنے آ جاتی ہے اور حتمی وجہ سامنے آ جاتی ہے تو اس صورت میں ریاست اپنی مدیت میں ان کا کیس دائر کرے گی اور یہ مقدمہ لڑا جائے گا۔ لیکن یہ تمام تر صورتحال بہت ہی گھمبیر ہے، بہت ہی دل دہلا دینے والی ہے، اور ایز سوسائٹی ہمیں بہت کچھ سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اب اس دنیا سے جانے والوں کے لیے آسانیاں کرے۔ یہ بھی جمع سالی میں چلی گئیں، دعا کیجیے گا، کیونکہ جو بھی کسی انسان کے اعمال ہوتے ہیں وہ تو رب اور اس کا معاملہ ہو جاتا ہے۔ ہم حق میں دعا کر سکتے ہیں، یہی ہمارے ہاتھ میں ہے۔ اور میں والدین سے بھی گزارش کرنا چاہوں گی کہ اپنے بچوں سے کوئی بھی شکایت ہو، گلا شکوہ ہو، ان سے لا تعلقی مت کیجیے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔